सुलह हुदैबिया में जो मुआहिदा हुआ था उस वक्त ये तय हुआ था कि जो कबीला कुरैश के लोगों के साथ अपना मुआहिदा करना चाहे वो इनके फरीक बन जाएं, और जो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम यानी मदीने वालों के साथ मुआहिदा करना चाहते हैं वो उनके हलीफ और साथी बन सकते हैं। अब इसी बिना पर कबीला बनी बकर ने कुरैश के साथ बाहमी इमदाद का मुआहिदा कर लिया कि अगर कबीला बनी बकर पर हमला होगा तो वो कुरैश पर हमला तस्वुर किया जाएगा और वो दोनों मिलकर एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम वालों के साथ मदीने शरीफ वालों के साथ कबीला जो था वो बनी खुज़ाआ ने प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ बाहमी इमदाद का मुआहिदा कर लिया। मगर कुरैश के लोगों ने जो बनी बकर के साथ थे उन्होंने बनी खुज़ाआ पर हमला कर दिया, 23 लोग उनके मार दिए और काबे के अंदर भी उन्होंने कत्ल से जो है वो दरेग नहीं किया। तो अब बनी खुज़ाआ के लोग नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में फरियाद लेकर आए कि हुजूर हम आपके हलीफ हैं, आपके साथी हैं और आपने ये वादा किया था कि हम पर हमला हुआ तो मुसलमान हमारी मदद करेंगे। तो अब नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मक्के शरीफ वालों को ये 3 ऑप्शन दिए कि पहले या तो बनी खुज़ाआ के जो लोग कत्ल किए गए हैं उनका खून बहा अदा कर दिया जाए, या नंबर 2 कुरैश कबीला बनी बकर की हिमायत से अलग हो जाएं क्योंकि उन लोगों ने ये हमला किया था, या तीसरा ये कि आप अलल ऐलान अनाउंस कर दें कि अब सुलह हुदैबिया खत्म हो चुका है। यानी मुसलमानों की तरफ से पहल नहीं हुई थी, मुसलमानों ने ऑप्शन दिया। अच्छा, जब ये यहाँ का नुमाइंदा मक्का शरीफ पहुंचा और जाकर ये तीनों बातें रखी गई तो उन मगरूरों ने बड़े तकब्बुर के साथ कहा कि जाओ ऐलान कर दो, हमने जो है वो सुलह हुदैबिया खत्म कर दिया है। ये पैगाम लेकर जो नबी पाक अलैहिस्सलाम के कासिद थे वो तो वापस आ गए, मगर अब मक्के वालों को घबराहट शुरू हो गई कि ये जैसे ही पैगाम जाएगा तो अब हम पर हमला किया जा सकता है। और अब मुसलमान वो कमज़ोर नहीं रहे, अब बड़ी ताकत के साथ हमला होगा और हो सकता है कि हम मक्के शरीफ की जो हुक्मरानी हमारे पास है वो हमारे हाथों से चली जाए। तो अब बड़ी चालाकी के साथ कोशिश की गई कि अबू सुफियान को भेजा जाए और किसी तरह सुलह हुदैबिया की फिर तजदीद हो जाए और ये मुआहिदा जो है वो कंटिन्यू हो जाए। तो अबू सुफियान जो हैं वो मदीने पहुंचते हैं, उनकी जो बेटी हैं, याद रहे अब हालांकि वो साहबजादी उम्मुल मोमिनीन बन चुकी हैं, हजरत उम्मे हबीबा रदी अल्लाह ताला अन्हा, अबू सुफियान उनका वालिद है, वो अपनी बेटी के पहले घर गए, बिस्तर पर बैठना चाहा, बेटी ने बैठने ना दिया। बाप कहता है बेटा मैं तुम्हारा वालिद हूं, लेकिन उसमें बेटी ने जो उम्मुल मोमिनीन है कहती हैं तुम नजिस हो, तुम मुशरिक हो, तुम नबी पाक के इस पाक बिस्तर पर नहीं बैठ सकते। अपने बाप को भी गोया घर से निकाल दिया। उम्मे हबीबा रदी अल्लाह ताला अन्हा का ईमान कैसा था, और आज मुझे और आपको ये पुकार पुकार कर ईमान कह रहा है कि सबसे पहले ताज़ीम व तौक़ीर है तो वो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की होगी। जो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नहीं मानता या उनके फरामीन या उनकी शान में माद अल्लाह कोई गुस्ताखी करता है तो उसका फिर हमसे कोई रिश्ता नहीं है। हमारे सारे रिश्ते, हमारी सारी जिंदगी की जो नेमतें हैं वो प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नामूस पर और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कदमों पर कुर्बान हैं। तो बहरहाल अबू सुफियान ने उस जमाने में चालाकी से कुछ कोशिश तो की कि किसी तरह ये लड़ाई टल जाए, किसी तरह ये मामला टल जाए, मगर अब मुसलमानों ने इरादा कर लिया था और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने सहाबा के साथ, और याद रहे एक रिवायत के मुताबिक 10,000 और एक रिवायत के मुताबिक 12,000 का लश्कर था। नाज़रीन यहाँ एक बात समझने वाली है, सन 2 हिजरी में जब बदर का मार्का होता है 313 मुसलमान हैं और सन 8 हिजरी में फतेह मक्का होती है। अब ये सिर्फ 5 साल का फर्क है। विद इन 5 years 313 से मुसलमानों की तादाद 10 से 12,000 के लश्कर तक पहुंच चुकी है, और यकीनन मर्द गए थे तो कितनी खवातीन भी मदीना मुनव्वरा में मौजूद होंगी। तो सुभान अल्लाह, अब ये नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम रमजान शरीफ में 10 रमजान सन 8 हिजरी को प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदीना शरीफ से एक रिवायत के मुताबिक 10,000 और एक रिवायत के मुताबिक 12,000 मुसलमानों का लश्कर लेकर रवाना हुए। एक अजब, जिसको आप कहें जाहो जलाल था, एक अजब समा था, एक अजब रोब था। बहरहाल ये लश्कर अब रवाना होता है। नबी पाक जब रवाना हुए, रमजान का महीना था, मेरे आका रोजे से थे, मगर मकाम कुदैत पर जब नबी पाक पहुंचे तो आपने सब लोगों के सामने अपनी सवारी पर बैठकर पानी नोश फरमाया और सबको रोजा छोड़ने का हुक्म दे दिया। याद रहे आप पर और आपके असहाब ने सफर में और जिहाद में होने की वजह से रोजा मौकूफ कर दिया, और फिर ये हमें भी यूं समझिए कि इजाजत मिल गई कि सफर के अंदर जो है वो रोजा मौकूफ किया जा सकता है, मगर याद रहे सफर के बाद उसकी कज़ा करनी होगी। अब नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मक्का पाक के करीब पहुंचे
تو مر الزہران یہ ایک علاقہ ہے، وہاں پہنچ کر لشکر اسلام نے جب پڑاؤ ڈالا تو کمال کی اسٹریٹجی اپنائی گئی، کمال کی حکمت عملی اپنائی گئی کہ 10,000 لوگوں کو یہ کہا گیا کہ سب اپنا چولہا الگ جلائیں گے۔ 10,000 چولہے جلائے گئے ظاہر کھانے پینے کے معاملات کے لیے۔ اب مکے والوں کو جب یہ معلوم کرنا تھا کہ لشکر کہاں تک پہنچا ہے تو کچھ جاسوس بھیجے گئے کہ جا کر معلوم کیا جائے۔ ان میں ابو سفیان بھی تھا، اور یہ 3 افراد تھے۔ یہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے جب مر الزہران کے اس ایریا میں آئے تو حیران ہو گئے کہ اتنی لمبی میلوں تک آگ لگائی گئی ہے۔ ان کے دلوں پر ایک روب طاری ہو گیا۔ یہی وہ حکمت عملی تھی جس کے ذریعے پیغام دینا تھا کہ اب وہ کمزور مسلمان نہیں آ رہے، اب وہ تھوڑی تعداد میں مسلمان نہیں ہیں، بلکہ ایک عظیم الشان لشکر کے ساتھ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام آ رہے ہیں۔ دلوں پر خوف اور روب تو طاری ہو چکا تھا۔ اب حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی پاک کے چچا تھے، وہ ابو سفیان اور باقی 2 افراد کو لے کر نبی پاک کی بارگاہ میں آئے اور آ کر کہا کہ حضور میں نے ان کو امان دے دی ہے اور یہ اسلام بھی قبول کرنا چاہتے ہیں۔ ابو سفیان جو ہے پہلے اسلام کے کس قدر بڑے دشمن رہے، ناظرین وہ واقعات آپ نے سنے ہوں گے، مگر اب ابو سفیان جو ہے، حالانکہ یاد رہے ابو سفیان وہ ہیں کہ جنہوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو مکے میں سخت ایذائیں دی، مدینے پر بار بار حملہ کیا، قبائل عرب کو اشتعال دلا کر پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے قتل کی بارہا سازشیں کی، یہودیوں اور تمام کفار عرب سے ساز باز کر کے اسلام اور بانی اسلام کی تمام تر کوششیں کی، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی حفاظت فرمائی۔ اب ایسا دشمن نبی پاک کی بارگاہ میں حاضر ہے، اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اور ابو سفیان کے درمیان جو مکالمہ ہوا وہ سیرت کی کتابوں میں موجود ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے سوال کیا، کیوں اے ابو سفیان کہ اب بھی تمہیں یقین نہ آیا کہ خدا ایک ہے؟ ابو سفیان کہتے ہیں کیوں نہیں، اور خدا ہوتا تو آج ہماری مدد کو آتا۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کیا اس میں تمہیں کوئی شک ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ ابو سفیان کہتے ہیں ہاں اس میں تو ابھی بھی مجھ کو کچھ شبہ ہے، یعنی اس وقت بھی آپ کا جو یقین تھا وہ متزلزل تھا، مگر اس کے بعد انہوں نے کلمہ پڑھ لیا اور بالآخر وہ سچے مسلمان ہو گئے۔ غزوہ طائف میں مسلمانوں کی فوج میں شامل ہو کر انہوں نے کفار سے جنگ بھی کی، غزوہ یرموک میں بھی جہاد کے لیے گئے۔ تو اب یاد رہے ناظرین، وہ لوگ جنہوں نے مسلمانوں کو پہلے ستایا تھا، تکلیف دی تھی، مگر جب بعد میں وہ ایمان لے آئے تو اس کے بعد ان کے بارے میں کوئی ہم نازیبہ بات نہیں کہیں گے، بلکہ اب ان کو صحابہ کا درجہ مل چکا ہے۔ تو بہرحال اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ لشکر بہت ہی زبردست، جس کو کہیں جاہو جلال کے ساتھ مکے میں داخل ہو رہا تھا، تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا لشکر دیکھ کر ابو سفیان حضرت عباس کو کہتے ہیں کہ اے عباس، تمہارا جو بھتیجا ہے وہ تو بادشاہ ہو گیا ہے۔ حضرت عباس نے تاریخی جواب دیا تھا کہ یہ بادشاہت نہیں، یہ نبوت ہے۔ بہرحال اب نبی پاک جب مکے میں داخل ہوتے ہیں، داخل ہوتے ہی ذرا غور کیجئے ناظرین، وہ سارے لوگ سامنے تھے جنہوں نے بہت ستایا تھا، بہت تنگ کیا تھا، صحابہ کرام کو مارا تھا، نبی پاک کی راہ میں گویا کانٹے بچھائے تھے، پتھر برسائے تھے، دل توڑا تھا، مگر سبحان اللہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا انداز دیکھیں، وہ ایمان افروز اعلان کر دیا گیا، وہ امن پسندانہ اعلان کیا گیا کہ آج کے دن جو ہتھیار ڈال دے اس کے لیے بھی امان ہے، جو شخص اپنے دروازہ بند کر لے گا اس کے لیے بھی امان ہے، جو کعبے میں داخل ہو جائے گا اس کے لیے بھی امان ہے۔ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک سے عرض کی کہ حضور ابو سفیان ایک فخر پسند آدمی ہے، کوئی اعلان ایسا بھی کر دیں اس کی بھی فیس سیونگ ہو جائے، وہ بھی جناب اپنے معاشرے اپنے قبیلے میں کچھ منہ دکھانے جیسا ہو جائے۔ تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے اس کے لیے بھی امان ہے۔ ابو سفیان اب مکے میں داخل ہوتا ہے اور چلا چلا کر لوگوں کو کہنے لگے کہ جو میرے گھر میں داخل ہو گیا اس کے لیے بھی امان ہے۔ اے مکے کے لوگوں، ہم محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لشکر سے نہیں لڑ سکیں گے۔ لوگوں نے بڑے تانے دیے، خود ان کی زوجہ نے ان کو بڑے تانے دیے کہ تم ایسی بزدلی کی باتیں کرتے ہو، مگر حضرت ابو سفیان نے کہا کہ دیکھو جلدی میرے گھر میں آ جاؤ، جو میرے گھر میں داخل ہو گیا اس کے لیے امان ہے۔ تو اب اہل قریش کہنے لگے ابو سفیان تمہارے گھر میں کتنے لوگ داخل ہو سکیں گے؟ بہرحال انہوں نے کہا کہ نبی پاک نے یہ بھی اعلان کیا ہے جو کعبے میں چلا گیا اس کے لیے بھی امان ہے، اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے اس کے لیے بھی امان ہے، جو ہتھیار رکھ دے اس کے لیے بھی امان ہے۔ کچھ کعبے میں چلے گئے، کچھ نے گھر کا دروازہ بند کر دیا اور کچھ لوگ ہاتھ اٹھا کر ہتھیار رکھ کر کھڑے ہو گئے۔ اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام مکے میں داخل ہوتے ہیں، ایک عجب منظر ہے ناظرین، اتنے بڑے لشکر کے ہوتے ہوئے، اور آج یقینی فتح نظر آ رہی ہے۔ مکہ شریف جہاں ان ظالموں کا ڈیرا تھا جنہوں نے تکلیف کے ساتھ واپس لوٹایا تھا، مگر اب مکے میں جب داخلہ ہے تو عاجزی کے پیکر ہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام، سر
आजजी में झुका हुआ है, सूरह फतह की तिलावत है और सुबहान अल्लाह सर पर सियाह इमामा नबी पाक ने बांधा हुआ है। बहरहाल अब नबी पाक मक्के में दाखिल हुए, लोगों ने अपने दरवाजे बंद कर लिए, कुछ अबू सुफियान के घर में दाखिल हो गए, गोया बगैर किसी बड़ी लड़ाई के मक्का फतह हो गया। अब नबी पाक अलैहिस्सलाम ऊँटनी पर सवार होकर मस्जिदुल हराम की तरफ रवाना हुए। हजरत बिलाल भी आपके साथ हैं, काबा कलीद बरदार जो हैं उस्मान बिन तलहा भी आपके साथ थे। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने काबे का तवाफ किया, हजर अस्वद को बोसा दिया। जरा गौर कीजिए कैसा मंजर होगा जहां तवाफ नहीं करने देते थे। हुदैबिया के मौके पर 2 साल पहले एहराम बांध के मुसलमान आए थे, सहाबा किराम और नबी पाक को उम्रा भी नहीं करने दिया गया था। अब तवाफ हो रहा था, अब हजर अस्वद को बोसा भी दिया गया। अब नबी पाक अलैहिस्सलाम ने क्या किया, हैरत अंगेज मिसाल क्या है इनकलाबे ज़माना की कि हजरत इब्राहीम खलीलुल्लाह अला नबीना वालेकुम जिनका लक़ब बुत शिकन है, उनकी यादगार खाना काबा के अंदरून हिसार 360 बुतों की कितार थी। काबे के अंदर 360 बुत थे। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने हजरत खलील का हकीकी जानशीन होने का हक कैसे अदा किया कि यादगार खलील यानी काबा मुशर्रफा को उन बुतों से पाक किया, उनकी गंदी आलाइशों से पाक किया। प्यारे आका अलैहिस्सलाम खुद बर्फ से नफीस एक छड़ी लेकर खड़े हो गए, उन बुतों को छड़ी की नोक से गिराने लगे, एक एक करके बुत गिराते गए और कुरान पाक की आयत पढ़ते गए, यानी हक आ गया और बातिल मिट गया, और बातिल मिटने ही की चीज थी। सुभान अल्लाह। फिर उन बुतों को जो ऐन काबे के अंदर थे, प्यारे आका ने हुक्म दिया कि सब निकाले जाएं, चुनाचे वो सब बाहर निकाले गए। याद रहे उन्हीं बुतों में उन जालिमों ने हजरत इब्राहीम और हजरत इस्माइल के भी मुजस्समे बनाए हुए थे। बहरहाल वो भी बाहर निकाले गए। तमाम बुतों से जब काबा पाक हो गया, मेरे आका काबे के अंदर तशरीफ ले गए और हजरत उसामा बिन जैद भी थे, हजरत बिलाल भी थे, हजरत उस्मान बिन तलहा भी थे। काबा मुशर्रफा के अंदर गए, काबा मुशर्रफा के तमाम गोशों पर नबी पाक ने तकबीर पढ़ी, 2 रकत नमाज भी अदा फरमाई और उसके बाद बाहर तशरीफ लाए और काबा शरीफ से बाहर आकर आपने जो काबे की चाबी थी उस्मान बिन तलहा को दी और फरमाया, लो ये कुंजी हमेशा हमेशा के लिए तुम लोगों में रहेगी, ये कुंजी तुमसे वही छीनेगा जो जालिम होगा। सुभान अल्लाह। उसके बाद नबी पाक अलैहिस्सलाम ने शहनशाह इस्लाम की हैसियत से हरम इलाही में सबसे पहला दरबार आम मुनक्किद फरमाया। अफवाज इस्लाम के अलावा हजारों मुशरिकीन का और कुफ्फार का एक ठाठे मारता हुआ समुंदर था। इसी शहनशाही खुतबे में नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अहले मक्का ही से नहीं बल्कि सारी दुनिया से, अक़वाम आलम से खुतबा इरशाद फरमाया जो आज भी तारीख की किताबों में सुनहरे हुरूफ में लिखा है। एक ऐसा लाए अमल अता फरमाया, जिंदगी गुजारने का एक ऐसा सलीका अता फरमाया जो आज भी बयान करें तो ऐसा लगता है ये आज के दौर के लिए है। जरा उस खुतबे की चंद मैं झलकियां आपके सामने पेश करता हूं। मेरे आका फरमाते हैं, एक खुदा के सिवा कोई माबूद नहीं, उसका कोई शरीक नहीं, उसने अपना वादा सच कर दिखाया, उसने अपने बंदे नबी पाक अलैहिस्सलाम की मदद की और कुफ्फार के तमाम लश्करों को तन्हा शिकस्त दे दी। तमाम फख्र की बातें, तमाम पुराने खूनों का बदला, तमाम पुराने खून बहा और जाहिलियत की रस्में सब मेरे पैरों के नीचे हैं। सिर्फ काबे की तौलियत और हुज्जाज को पानी पिलाना, ये 2 एजाज उससे मुस्तस्ना हैं। ए कौम कुरैश, अब जाहिलियत का गुरूर और खानदानों का इफ्तिखार खुदा ने मिटा दिया। तमाम लोग हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं और हजरत आदम अलैहिस्सलाम मट्टी से बनाए गए हैं। इसके बाद नबी पाक अलैहिस्सलाम ने कुरान मजीद की ये आयत तिलावत की जिसका तर्जमा ये था, ऐ लोगों, हमने तुमको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया और तुम्हारे लिए कबीले और खानदान बना दिए ताकि तुम आपस में एक दूसरे की पहचान रखो। लेकिन खुदा के नजदीक सबसे ज्यादा शरीफ वो है जो सबसे ज्यादा परहेजगार है। यकीनन अल्लाह ताला बड़ा जानने वाला और खबर रखने वाला है। बेशक अल्लाह ने शराब की खरीदो फरोख्त को हराम फरमा दिया है। इसके बाद नबी पाक अलैहिस्सलाम ने उस हजारों के मजबे पर नजर डाली। नाजरीन, जरा उस मंजर को जहन में लाने की कोशिश कीजिए कि अब फातेह की हैसियत से हैं वो सारे लोग सामने खड़े हैं जिन्होंने जुल्म और जफा की वो आंधियां चलाई कि आज भी सुने तो आंखें अश्कबार हो जाती हैं। हजरत बिलाल को तपती रेत पर लिटाकर सीने पर भारी पत्थर रखने वाले लोग भी वहां थे। हजरत खब्बाब की पीठ को कोयलों से जलाने वाले भी वो लोग वहां थे। वो लोग भी थे जो नबी पाक पर बार बार पत्थरों की बारिश कर चुके थे। वो खूनख्वार भी थे जिन्होंने नबी पाक अलैहिस्सलाम पर कातिलाना हमले किए थे।
پیارے آقا کے دندان مبارک کو شہید کرنے والے اور پیارے آقا کے چہرے کو لہو لہان کرنے والے بھی وہ لوگ وہاں موجود تھے۔ وہ اوباش بھی تھے جو برسا برس بہتان تراشیوں اور شرمناک گالیوں سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب مبارک کو زخمی کر چکے تھے۔ ذرا غور کیجئے، وہ ظلم و ستم کے مجسمے بھی تھے اور پاپ کے پتلے بھی تھے جنہوں نے آپ کی صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو نیزہ مار کر اونٹ سے گرا دیا تھا اور ان کا حمل ساکت ہو گیا تھا۔ ذرا غور تو کیجئے، آپ کے چچا حضرت حمزہ کو قتل کرنے والے، ان کی ناک کان آنکھ پھوڑنے والے، ان کے کلیجے کو نکال کر چبانے والے بھی وہاں موجود تھے۔ حضرت خباب، حضرت خبیب، حضرت زید رسیوں سے باندھ کر کوڑے مار مار کر جلتی ہوئی ریتوں پر لٹانے والے بھی وہاں موجود تھے۔ ذرا غور کیجیے، یہ سارے لوگ موجود تھے اور 10-12 ہزار نبی پاک کے ساتھی بھی موجود تھے۔ گم سم تھے وہ لوگ، یعنی آج یہ سارے مجرم یہ سوچ رہے تھے کہ آج ہماری خیر نہیں ہے، آج ہمارے ٹکڑے ٹکڑے کٹ دیے جائیں گے اور آج ہمیں اس طرح مارا جائے گا کہ کبھی ہم نے سوچا بھی نہ ہوگا، کیونکہ وہ یہ سب ڈیزرو کرتے تھے، انہوں نے ایسے ظلم کیے تھے۔ اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لوگوں کی طرف دیکھتے ہوئے جملہ ارشاد فرمایا کہ بتاؤ تمہیں معلوم ہے آج میں تمہارے ساتھ کیا معاملہ کرنے والا ہوں؟ اس دہشت انگیز اور خوفناک سوال سے مجرمین حواس باختہ ہو کر کانپ اٹھے، لیکن جبین رحمت کے پیغمبرانہ تیور دیکھ کر امید و بیم کے محشر سے لرزتے ہوئے یک زبان ہو کر بولے۔ ایک امید تھی، ایک آرزو تھی، ایک ہوپ تھی انہیں۔ وہ کہتے ہیں آپ کرم والے بھائی اور کرم والے باپ کے بیٹے ہیں۔ سب کی للچائی ہوئی نظریں جمال نبوت کا دیدار کر رہی تھی۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اب جو اعلان کیا، جو قرآن مجید فرقان حمید میں بھی موجود ہے، نبی پاک نے فرمایا آج تم پر کوئی الزام نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ ناظرین، یہ اعلان گویا سب کے لیے، کچھ لوگ خوشی کے مارے رونے لگ گئے اور کچھ لوگوں کو یقین ہی نہیں آیا کہ اتنے بڑے مجرم کو بھی کوئی معاف کر سکتا ہے۔ زاروں کتار لوگ رونے لگے۔ ناظرین، تاریخ نے یہ منظر نہیں دیکھا ہوگا کہ اتنے ظلم کرنے والوں کو اس طرح علی الاعلان معاف کیا گیا، اور صرف معاف نہیں کیا گیا بلکہ جب اب دیکھیں نا معافی کا فائدہ کیا ہوا۔ یہ بھی کیا جا سکتا تھا کہ سب کو قتل کر دیا جاتا، مگر ان کی نسلیں مسلمانوں کی دشمن رہتی، غیر مسلم رہتی، ریونج کی آگ، بدلے کی آگ رہتی۔ مگر اس معافی نے کیا کام کر دکھایا کہ اب وہاں مکے کی فضا ہی پلٹ گئی، عجیب انقلاب برپا ہو گیا۔ جہاں تاریک تھا، بے نور تھا اور سخت کالا تھا، کوئی پردے سے کیا نکلا کہ گھر گھر میں اجالا تھا۔ اب نعرہ تکبیر کی صداؤں سے مکہ گونجنے لگا اور بلند آواز سے کفاران مکہ نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا۔ نبی پاک کی اس رحم دلی کو اور اس معافی کو اتنا پازیٹو لیا گیا کہ بڑی تعداد میں لوگ مسلمان ہو گئے۔ یہ ہے معافی کا فائدہ۔ بدلے سے دشمنی تو بڑھائی جا سکتی ہے، معافی سے دشمن کو اپنا بنایا جا سکتا ہے۔ کاش فتح مکہ کا یہ پیغام میں اور آپ لیں۔ آج قبائلی دشمنیوں میں مسلمان ملوث ہیں، آج خاندانی دشمنیوں میں مسلمان ملوث ہیں۔ آج بندہ کہتا ہے میں چھوڑوں گا نہیں، میں بدلہ ضرور لوں گا، میں نہیں لے سکوں گا تو میری اولاد بدلہ لے گی۔ یہ اسلام نہیں ہے، یہ نبی پاک کی تعلیمات نہیں ہیں۔ ناظرین، ایک سٹیپ اور آگے بڑھ کر نبی پاک نے کیا فرمایا؟ اب ظاہر ہے مکے سے جب صحابہ گئے تھے تو کچھ کی پراپرٹیز تھی، یہاں پر کاروبار تھا جن پر کفار مکہ قابض ہو چکے تھے، مگر یہ کیسی معافی تھی کہ اب جب مہاجرین واپس مکے آئے تھے تو ہو سکتا ہے ان کے دلوں میں یہ امید ہو کہ اب ہماری پراپرٹیاں ہمارے گھر میں واپس ملیں گے، مگر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا خوب اعلان فرمایا، مہاجرین سے فرمایا کہ اپنی جائیدادیں خوشی خوشی مکے والوں کو تحفے میں دے دو۔ اللہ اکبر۔ وہ صحابہ بھی کیسے تھے، جب پیارے آقا نے معاف کیا انہوں نے بھی معاف کیا اور اپنی پراپرٹیز بھی واپس نہیں لی۔ یہ ہے اسلام۔ فتح مکہ تاریخ کا وہ سنہرا باب ہے کہ جتنی بار پڑھیں ایمان تازہ ہوتا ہے۔ فتح مکہ معافی کا درس دیتا ہے، فتح مکہ درگزر کا درس دیتا ہے، فتح مکہ دل بڑا رکھنے کا درس دیتا ہے۔ اور اسلام جو پھیلا ہے یہ تلوار کے زور پہ نہیں، معافی اور درگزر سے پھیلا ہے۔ اتنے بڑے بڑے دشمنوں کو نبی پاک نے معاف کر دیا، ہم چھوٹی بات ناظرین معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ کاش میں بھی اس سے درس حاصل کروں اور آپ بھی یہ درس حاصل کریں۔ خاندانی دشمنیاں چھوڑ دیجئے، چھوٹی چھوٹی بات پر ہم نے رشتہ داریاں کاٹی ہوئی ہیں، فلاں ماموں کے گھر، فلاں چچا کے گھر، فلاں بھائی سے ہم بات نہیں کرتے، ایسا نہ کریں۔ آگے بڑھیے، اگر کسی نے آپ کا دل دکھایا بھی ہے معاف کر دیجئے۔ کسی کے یہاں جانا آنا ختم کر دیا ہے، اس معاملے کو اب ختم کیجئے اور چلے جائیے اس کے گھر پر۔ اگر کوئی شرعی پرابلم نہیں تو رابطہ کر کے تحفہ لے کر جائیے، اور ہو سکتا ہے وہ آپ کو کہیں بھی کہ اچانک کیوں آئے ہو تو آپ کہیں کہ میں نے فتح مکہ کے بارے میں سنا ہے،
نبی پاک نے تو بڑے بڑے جانی دشمنوں کو معاف کر دیا. بس آؤ بھائی ہم بھی مل کر رہتے ہیں, تھوڑی سی زندگی ہے, محبت کے ساتھ جینا سیکھ جائیں. اگر یہ درگزر معافی کا عنصر ہمارے دلوں میں آ جائے ناظرین, تو ہمارا معاشرہ امن و امان کا گہوارہ بن سکتا ہے. اور یہی تو نبی پاک کی سیرت ہے کہ پڑھتے جائیں, امپلیمنٹ اپنی ذات پر کرتے جائیں اور زندگی اچھی گزارتے جائیں.